الرحيم السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين مومنین کرام عزاداران امام حسین علیہ السلام دروس محرم الحرام کا سلسلہ جاری ہے آج ہم ذکر کریں گے کہ ماتم و گریہ یعنی مولا حسین علیہ السلام پر ماتم کرنا عزاداری کرنا گریہ کرنا اہل سنت کی کتب سے ثابت ہے یا نہیں ہے شیعوں پر اعتراض کیا جاتا ہے کہ یہ ماتم کیوں کرتے ہیں گلیوں میں کیوں نکلتے ہیں جلوس کیوں نکالتے ہیں روتے کیوں ہیں گریہ کیوں کرتے ہیں کافی اعتراضات کیے جاتے ہیں جس کے بس میں جو اعتراض آتا ہے وہ جہالت کی وجہ سے اعتراض آگے بڑھا دیتا ہے جو علم رکھنے والے ہیں اعتراض کرتے ہیں ان کو ہم جواب دیتے ہیں وہ مطمئن بھی ہو جاتے ہیں تو انشاءاللہ ہماری گفتگو آج بھی اہل علم سے ہے تاکہ ان کو مطمئن کیا جا سکے کہ اہل بیت علیہ السلام کے علاوہ کوئی بھی دروازہ آپ کے لیے مناسب نہیں ہے وہ بھی بھٹکیں گے جن کے دروازے پہ جا رہے ہیں بھٹکے ہوئے ہیں اور آپ بھی بھٹکے ہوئے ہی رہیں گے سوائے اہل بیت کے کوئی دروازہ آپ کو نجات کی کشتی تک نہیں پہنچا سکتا تو ثابت کریں گے آج کہ کیا اہل سنت کی کتب سے ماتم امام حسین علیہ السلام ثابت ہے یا نہیں ہے یہ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم ذکر کریں گے کہ انبیاء نے بھی جناب امام حسین علیہ السلام کی مظلومیت پر گریہ و بکا کیا ہے انبیاء نے ہر نبی نے لیکن آج انشاءاللہ وہ گفتگو کریں گے جو انہی اہل سنت کی برادران کی کتابوں میں موجود ہے جو ہمارے اوپر اعتراض کرتے ہیں ایک نہیں متعدد روایات موجود ہیں جناب ام سلمہ کے گھر اسی طرح ام المومنین امہات المومنین کے گھروں میں اسی طرح جناب زہرا کے گھر میں اسی طرح مولا امیر کے گھر میں یہ مختلف روایات مختلف اسناد کے ساتھ مختلف محدثین نے نقل کیے ہیں ایک نہیں درجنوں روایات موجود ہیں ان کے حوالے بھی دوں گا انشاءاللہ جو اہل علم ہیں وہ تحقیق کریں گے حضرت عائشہ ام المومنین کے گھر حضرت ام سلمہ کے گھر اسی طرح باقی امہات المومنین کے گھر اصحاب کے مجمع میں جہاں بھی جبرائیل آتے اور مولا حسین علیہ السلام پر نظر پڑتی اسی طرح ایک فرشتہ جو بارش برساتا ہے وہ آیا اسی طرح مختلف ملائکہ جو رسول کریم کے پاس پیغام لے کر آتے اور مولا حسین علیہ السلام کو ان کی گود میں پاتے تو پھر وہ کہتے کہ اے رسول آپ کے اس بیٹے کو مظلومیت اور بے دردی کے ساتھ قتل کر دیا جائے گا کربلا کے لکدک صحرا میں پھر وہاں سے مٹی بھی اٹھا کے جناب رسول کریم کو دیتے تھے اور اسی طرح جناب ام سلمہ کے ساتھ جب یہ واقعہ پیش آیا تو جناب ام سلمہ کو بھی رسول کریم نے یہ مٹی اٹھا کے دی اور کہا کہ جب یہ مٹی سرخ ہو جائے اور خون میں تبدیل ہو جائے سمجھ لینا میرا بیٹا حسین علیہ السلام قتل کر دیا گیا ہے تو یہ روایات مختلف کتابوں میں موجود ہیں جن کو حافظ احمد بن حسین البیہقی ایک محدث کا نام لیا ہے میں نے دوسرے کا نام لے رہا ہوں یہ وہ محدثین ہیں جو موثق ہیں اہل سنت کی نزدیک اور ان کی مختلف کتابیں اور حدیثیں ان کی مختلف کتابوں میں تواتر کے ساتھ موجود ہیں حافظ احمد بن حسین البیہقی حافظ ابو المؤید الخوارزمی حافظ محب الدین الطبری انہوں نے اپنی کتاب ذخائر العقبہ میں لکھا ہے اسی طرح سید محمود الشیخانی المدنی انہوں نے اپنی کتاب سیرات السوا میں لکھا ہے اسی طرح حافظ کبیر ابو القاسم التبرانی انہوں نے اپنی کتاب موجم تبرانی میں لکھا ہے بہت معروف و مشہور محدث اور کتاب یہ ان کی ہے اسی طرح حافظ حیثمی نے اپنی کتاب مجمع میں لکھا ہے یہ بھی تبرانی سے نقل کرتے ہیں یہ مختلف روایات ہیں ایک روایت نہیں ہے مختلف مقامات پر مختلف روایات ہیں حضرت ام سلمہ کے گھر الگ واقعہ ہوا الگ فرشتہ آیا جناب عائشہ ام المومنین کے گھر الگ واقعہ ہوا اسی طرح اصحاب کے گھر اصحاب کی محفل میں الگ واقعہ ہوا جہاں جہاں اسی طرح رسول خطبہ دے رہے ہیں اصحاب کو مولا حسین آتے ہیں اور اسی وقت اگر کوئی فرشتہ آتا ہے تو یہ خبر دیتا ہے الگ الگ واقعات ہیں ان محدثین نے اپنی کتابوں میں نقل کیے ہیں جو بھی تحقیق کرتا ہے وہ فقط ایک یہ جملہ لکھ دے اپنے کسی عالم کے پاس دیں ایک جملہ یہ عربی کا ماتم الحسین فی کتب اہل سنہ یہ ایک جملہ عربی کا جملہ ہے کہ ماتم حسین اہل سنت کی کتب میں عربی میں لکھیں تفصیل آ جائے گی
تفصیل آ جائے گی, روایات احادیث سب آ جائیں گی. اسی طرح حافظ حیثمی نے اپنی کتاب مجمع میں, اسی طرح حافظ ابو القاسم بن اساکر الدمشقی نے اپنی کتاب تاریخ الشام میں, بہت معروف کتاب ہے. یہ تمام جو ہیں ان کے علاوہ بھی کافی روایات موجود ہیں جنہوں نے یہ نقل کی ہیں اور تواتر کے ساتھ یہ موجود ہیں. حضرت عائشہ کے گھر رسول کریم ایک مشربہ ہے جہاں سے پانی پینے کی جگہ تھی, وہاں رسول کریم تشریف فرما ہوتے اور فرشتہ وہاں آتا پیغام لے کر, تو رسول کریم وہاں ان کے ساتھ بیٹھتے. امام حسین علیہ السلام تشریف لائے اور مشربہ کی طرف چلے گئے. روکا ہوا تھا رسول کریم نے کہ حسین علیہ السلام کو کسی نے رلانے کی جرت نہیں کرنی, روکنے کی جرت نہیں کرنی. تو اسی لیے کوئی بھی ام المومنہ, کوئی بھی شخص, کوئی بھی خاتون مولا حسین کو نہیں روکتا تھا رسول کریم کے پاس جانے کو, حتیٰ کہ فرشتہ بھی آیا ہوا ہو. تو مولا حسین جا کے گود میں بیٹھتے ہیں اور فرشتہ آتا ہے جناب جبرائیل اور فرماتے ہیں کہ یہ آپ کا بیٹا قتل کر دیا جائے گا کربلا کی زمین پر, اور پھر وہ مٹی اٹھا کے دیتے ہیں کربلا کی. تو یہ واقعہ ہے حضرت عائشہ کے گھر کا, اسی طرح باقی امہات کے گھر میں اور اصحاب کے مجمع میں کافی واقعات, اور ہر واقعے کی سند رجال سے ثابت کی گئی ہے ان کتابوں میں. جو مراجعہ کرنا چاہتا ہے وہ تحقیق کرے, ہم اشارہ دیتے ہیں تاکہ انسان اگر تحقیق کی طرف جانا چاہتا ہے تو آسانی سے پہنچ سکے. اب آتے ہیں دیگر حوالوں کی طرف اور دیگر چیزوں کی طرف, کہ مولا حسین علیہ السلام پر ماتم کرنا یا اپنا خون بہانا یا اپنے آپ کو تکلیف دینا جائز ہے یا نہیں ہے. یہاں ایک اور اعتراض کا جواب دیتے چلیں کہ جو کہتے ہیں کہ یہ مولا حسین علیہ السلام کو شہید مانتے ہیں, شہید زندہ ہوتے ہیں, اور یہ شہید کا ماتم کیوں کرتے ہیں, زندہ کا ماتم کیوں کرتے ہیں. تو مولا حسین علیہ السلام ابھی اس وقت بھی شہید نہیں ہوئے تھے جب جناب رسول کریم نے متعدد بار گریہ کیا, متعدد بار اصحاب کے مجمع میں اصحاب چیخیں مار مار کے روتے تھے. ان کتابوں کی طرف رجوع کریں جو میں آپ کو حوالے دے چکا ہوں, اور یہ اصحاب حدیث کا آپ لکھیں گے, یہ جملہ کے ماتم الحسین فی کتب اہل سنہ لکھیں گے, تفصیل کے ساتھ آ جائے گا. رسول کریم نے گریہ کیا, اصحاب نے گریہ کیا, امہات المومنین نے چیخیں مار مار کے گریہ کیا. اسی طرح مسند احمد, اس سے ایک حوالہ ہے کہ جناب رسول کریم کی جب شہادت ہوئی تو حضرت عائشہ نے مومنات کو اکٹھا کیا, خواتین کو اکٹھا کیا اور ماتم برپا کیا, اور اپنے منہ پر بھی چماٹے مارے, اپنے منہ پر چاٹے مارے, ماتم کیا, لتم کیا, فقط روئی نہیں. تو جب آپ کا کوئی محبوب چلا جاتا ہے تو پھر گریہ و بکا جائز ہو جاتا ہے. جو اعتراض کرتے ہیں ان کو جواب دے رہے ہیں. اسی طرح جناب حمزہ جب احد کے میدان میں شہید ہوئے, تو اس سے پہلے کا واقعہ ہے کہ جناب رسول کریم کے دندان مبارک شہید ہو گئے, تو ابو عبیدہ الجراح صحابی ہیں جن کا ذکر کیا جاتا ہے, مشہور یہی واقعہ ہے, انہوں نے اپنے تمام دانت توڑ دیے رسول کی محبت میں, تمام دانت توڑ دیے. دانت توڑنا آسان نہیں ہے. آج بھی ایک انسان دانت نکلوانے جاتا ہے تو پہلے ڈاکٹر کو کہتا ہے جی مجھے ٹیکہ لگائیں, مجھے تکلیف ہوگی اگر آپ ایسے نکالیں گے. انہوں نے اپنے تمام دانت توڑ دیے خود ہاتھوں سے, خون بھی نکلا. تو رسول کی محبت میں دانت توڑے, خون نکالا, رسول نے اس صحابی کو دعا دی. اسی طرح جناب حمزہ جب شہید ہو گئے تو ان پر گریہ کرنے والی کوئی خواتین نہیں تھیں جنگ کے بعد, تو اصحاب نے خواتین کو, جو خواتین اپنے ورثاء پر گریہ کر رہی تھیں, انہوں نے خواتین کو کہا کہ رسول کے عزیز اور چچا جناب حمزہ جو بہت عزیز تھے رسول کو, ان پر گریہ کرنے والا کوئی نہیں ہے, آپ جائیں اور ان کی لاش مبارکہ پر گریہ کریں. اور وہ آئیں, انہوں نے ماتم کیا, گریہ کیا جناب حمزہ پر, اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو دعا دی. یہ وہ واقعات ہیں جو ہمیں درس دیتے ہیں کہ گریہ کرنا مولا حسین علیہ السلام پر جائز ہے, باعث ثواب ہے, اور اس سے رضائے رسول کریم اور رضائے جناب زہرا حاصل ہوتی ہے. تو اعتراض کرنے والوں کو امید ہے کہ یہ جواب کافی ہوں گے, اور انشاءاللہ ہم اگلی ویڈیو میں ذکر کریں گے کہ ماتم, زنجیر زنی, خون نکالنا, اس کا اجر کیا ہے, اور اہل بیت علیہم السلام نے اس کے بارے میں کیا فرمایا ہے. مومنین سے ملتمس ہوں, مجھے میرے بچوں کو اور والدین کو دعاؤں میں یاد رکھا کریں. والحمدللہ رب العالمین.